پاکستان شو بز انڈسٹری کی دلکش اداکارہ ماہرہ خان کے شوہر سلیم کریم کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے پوسٹ کی جانے والی انسٹاگرام پوسٹ نے مداحوں کے دل جیت لیے۔ اداکارہ ماہرہ خان حالیہ کچھ عرصے سے اپنے بولڈ لباس کے انتخاب کی بدولت سوشل میڈیا پر کافی زیادہ تنقید کی زد میں تھی، تاہم اداکارہ کی حالیہ پوسٹ کے مداحوں کو ان کی تعریف کرنے پر مجبور کر دیا۔ مشہور پاکستان ڈرامہ سیریل ہم سفر میں اپنا منفرد کردار ادا کر کے پاکستان سمیت بھارتی مداحوں کے دل جیتنے والی اداکارہ نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر شوہر کے ہمراہ ایک تصویر جاری کی۔ اپنی انسٹاگرام پوسٹ میں ماہرہ خان نے شوہر سلیم کریم کو گلے لگاتے ہوئے سالگرہ کی مبارکباد دی۔ انسٹاگرام کے کیپشن میں ماہرہ نے شوہر کو مینشن کرتے ہوئے لکھا ہے کہ سالگرہ کی بہت بہت مبارک ہو میری جان۔ اداکارہ نے شوہر کو وش کرتے ہوئے مداحوں سے اپیل کیا کہ برائے مہربانی تصویر دیکھ کر ہمارے لیے دعا کیجیے گا کہ ہماری جوڑی سلامت رہے، آپ سب کی جانب سے ہمارے لیے یہی بہت بڑی بات ہے۔ خیال رہے کہ اداکارہ کی جانب سے شیئر کیے جانے والی اس تصویر میں دونوں کا ہی چہرہ واضح نہیں۔ یہ تصویر ماہرہ خان کی شادی کے ایونٹ کی ہے۔ ماضی میں جب ماہرہ خان اپنی شادی کی تقریبات کی تصاویر جاری کر رہی تھی تب ماہرہ نے اسی لباس میں تصاویر شیئر کی تھی۔ ماہرہ خان کا یہ دلکش لہنگا اور چولی معروف ڈیزائنر زارا شاہ جہان کا شاہکار تھا، جس کے ساتھ سرخ بندنی دوپٹہ جوڑے کی خوبصورتی کو چار چاند لگاتا نظر آیا۔ اداکارہ ماہرہ خان کی جانب سے شیئر کی گئی کیوٹ انسٹاگرام پوسٹ کے کمنٹ سیکشن میں مداح لالی ووڈ کی خوبرو اداکارہ کی خوبصورت ازدواجی زندگی پر کمنٹ کرتے ہوئے انہیں دعائیں دیتے نظر آئے۔ پوسٹ پر کمنٹ کرتے ہوئے ایک صارف کا کہنا تھا کہ ہم اس طرح کی اور تصاویر دیکھنا چاہتے ہیں، جبکہ ایک اور صارف نے پوسٹ پر کمنٹ کرتے ہوئے کہا کہ ماشاء اللہ آپ دونوں کی محبت کو نظر نہ لگے۔ واضح رہے کہ اکتوبر 2023 میں اداکارہ ماہرہ خان اپنے قریبی دوست سلیم کریم کے ساتھ شادی کے رشتے میں منسلک ہوئی تھی۔ اداکارہ کی دوسری شادی کی مختلف تقاریب کی تصاویر سے سوشل میڈیا پر رونق لگی ہوئی تھی۔ ماہرہ خان کی شادی میں شوبز انڈسٹری کی چند معروف شخصیات نے بھی شرکت کی تھی، جن میں فواد خان، شہریار منور، سرمد ہوسٹ، عائشہ عمر، مومل شیخ و دیگر ستارے بھی موجود تھے۔